دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائیں شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصلاة والسلام علی خاتم النبیین پاک ویوس محمد منشاہ السلام علیکم کیسے ہیں جی آج سب سے پہلے تو یہ سماعت فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ان یو فی سبیلی نم مرسوس تو یہ سورہ صف جو کہ سٹھویں سورہ پاک ہے قرآن مجید کی اس کی آیت چار جہاں سے یہ بیان مرسوس یا بیان مرسوس کا جو ٹائٹل ہے یعنی جو پاکستان نے انڈین شرارتوں کے خلاف جواب دیا اس کا نام رکھا گیا جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آ, یعنی ہندوتوا والے آ, لوگ جو کہ م, یعنی دراصل مودیت میں کہوں گا کچھ ویسے ہمارے ملک میں بھی اب مودیے ہو گئے ہیں جو پہلے یوتھیے تھے اب مودیے لگتے ہیں تو بہرحال انہوں نے اپنی جو اینٹی مسلم اور اینٹی انسانیت انسانیت دشمنی اور مسلم دشمنی میں جو وہ ایک پاگل پن کی حد تک یا جس طرح ایک باہلا کتا ہوتا ہے اس طرح یعنی چارج رہتے ہیں اور ہمیشہ اس میں اضافہ کرتے رہتے ہیں تو انہوں نے شرارت کی حد کر دی کہ پاکستان پر اپنے ہی ایک لانچڈ فلیگ فالس فلیگ آپریشن جو کہ کچھ پچیس چبیس کے قریب سیاح تھے مقبوضہ جمہور کشمیر کے علاقے میں تو وہاں پر ان کو قتل کیا اور الزام یہ لگا دیا کہ یہ پاکستان نے دہشت گردی کروائی ہے جیسا کہ ان کا یہ وطیرہ ہے کہ وہ جب بھی کوئی یعنی ڈگنیٹری ویسٹرن کنٹریز کا آئے تو اسے خوش کرنے کے لیے یا اس کو ایک طرح سے کنونس کرنے کے لیے کہ یہ دیکھیں دہشت ہو رہی ہے تو اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ ریسنٹلی جی ڈی وینس جو یو ایس وائس پریزڈنٹ وہ بھارت کے دورے پر تھے اور ظاہر ہے وہ بھارت گویا ان کا سسرال ہے کہ ان کی بیوی جو ہے وہ بھارتی نیاد تو ظاہر ہے پھر گاڑی چھنتی تھی وہاں پر ہندتوا والوں میں اور یہ جو امریکی برانڈ گویا ایک اسی طرح کی اگریسیو سوچ رکھنے والے یا ایکسٹریمیسٹ ٹینڈنسیز والے ہیں تو فنیٹیسزم گویا امریکن ورژن جو ہے تو وہاں پر ان کو یعنی گویا ایک کنونس کرنے کے لیے یا آپ شیشے میں اتارنے کے لیے یا ان کی شہ پر تو انہوں نے یہ واردات ڈالی اور یہ پاکستان کے خلاف ایک صف بندی کے لیے اور راہ مہار کرنے کے لیے استعمال کی کہ یہ پاکستان نے کیا اور اس کو اس طرح ہائپ دی تاکہ وہ پاکستان پر حملے کا جواز پیدا کر سکیں تو بالاخر انہوں نے اپنی Uh, یعنی چہیتیوں کو شاید uh, سندور کے لیے پاکستان بھیجا کہ ان کی uh, مانگ میں سندور بھریں اور اس طرح پاکستان پر حملے کیے uh, جن میں uh, خاص طور پر ظاہر ہے uh, اب آپ وہ سائٹس جانتے ہی ہیں کہ uh, بقول پاکستان کے uh, آئی ایس پی آر کے انہوں نے چوبیس ہٹس کی انیشیلی اور چھ مقامات پر جن میں ظاہر ہے بہاول پر اسی طرح مرید کے گزروں والے کے قریب آزاد جموں اور کشمیر میں جس میں کوٹلی کا علاقہ بھی شامل تھا مدفر آباد تھا تو انہوں نے ان جگہوں کو ٹارگٹ کیا اور یہ سب سویلینز جگہ تھی مساجد بھی تھیں تو ان میں بے گناہ لوگ معصوم لوگ جو ہیں وہ بچے عورتیں اور دوسرے افراد جو ہیں وہ شہید ہوئے تو اب پاکستان اگرچہ اس کے افشل اپروچ یہی ہے اور یہی ہونی چاہیے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے لیکن اگر مجبور کیا جائے تو ہم پھر جنگ کے لیے تیار بھی ہیں اور پوری طرح آپ کو جواب دیں گے تو پاکستان نے پھر ظاہر ہے ایکٹ کرنا تھا اور جواب دینا تھا تو پاکستان ابھی گویا ان مراحل میں تھا کہ کن کن ٹارگٹس کو ہٹ کیا جائے تو ظاہر ہے انہوں نے اس کو یعنی اب دونوں طرف سے انٹیلیجنس تو ہوتی ہے جب ان کی شرارتوں کی وجہ سے اور ان کی ان حرکات کی وجہ سے یہ بات ان ان کے ذہنوں میں بیٹھ گئی کہ اب بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے تو انہوں نے ایک لاسٹ ریزلٹ یا ڈیسپریٹ اٹمپٹ کی کہ کچھ اور یعنی اسی پروسیس میں ابھی پاکستان گویا لانچ ہی کر رہا تھا تو انہوں نے مزید حملے کیے پاکستان کے نور خان بیس یعنی جو چکلالا میں ہے وہاں پر اور آ, اس طرح بعض اور مقامات پر کیے اور ڈرونز بھی بھیجے جن کو موسٹلی okay, فضا میں تباہ کر دیا گیا تو الٹیمیٹلی پاکستان نے پھر جب اپنا لانچ کیا آ, جو ہے آپریشن اس کے جواب میں جس کا نام بنیاان مرسوس, مرسوس رکھا گیا یعنی اس کا ایک بریفلی مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک میں سورہ صف جو کہ اکسٹھویں سورہ ہے اس کی آیت تکریمہ جو چار ہے اس میں مجاہدین کی گویا اللہ تعالیٰ نے تعریف کی ہے کہ وہ ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ یعنی ان لوگوں سے محبت کرتے ہیں جو کہ اس کی راہ میں قتال کرتے ہیں اور قتال کیسے کرتے ہیں صفیں بنا کر اور صفحیں ایسی بناتے ہیں کہ گویا بنیاد مرسوس ہیں کسی سپلائیو دیوار یعنی بہت کمپیکٹ ہو کے گویا مطلب اس کا کم و بیش ہے اب جو اس علماء ہیں وہ بہتر جانتے ہیں لیکن جو ایک لیمین کو محسوس ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ ایک پوری اطاعت سے اور پوری یکجہتی سے جو دشمن کا مقابلہ کرتے ہیں بادل قوتوں کا مقابلہ کرتے ہیں میدان جہاد میں ایکٹیو قتال کرتے ہیں تو ان سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں تو بہرحال یہ بڑا ایپٹ نام تھا اور بہت یعنی زبردست نام جو ہے پاکستان کی قیادت نے پاکستان کی مسلح افواج نے چنا اور کم و بیش چھبیس مقامات کو نشانہ بنایا جن میں پانچ جو ہندوستانی ریاستیں ہیں جن میں پنجاب ہے اور مقبودہ جموں اور کشمیر ہے دہلی ہے اور اس طرح راجستھان ہے گجرات ہے تو کم و بیش پانچ ریاستوں کو ہٹ کیا گیا تو یہ جو مین جو ٹارگٹ کی گئی چیزیں وہ کوئی سولین مقامات نہیں تھے وہ سارے ملٹری ٹارگٹس ہیں اور موسٹلی وہیں ہیں جہاں سے پاکستان پر حملے ہو رہے تھے تو ان میں ایک یعنی بریفلی اگر چند کن میں نام لوں تو ایئر بیس ہے ادھم پور یہ مقبودہ کشمیر میں ہے اسی طرح برہموس سٹوریج یعنی برہموس میزائل جہاں پر سٹوریج کے کی اسٹور کیے جاتے ہیں اس سائٹ کو نشانہ بنایا گیا اس طرح پٹھان کوٹ میں ایئر فیلڈ کو نشانہ بنایا گیا ایک سپلائی ڈیپ اوڑی ہے اس کو نشانہ بنایا گیا اس طرح ان کے بریگیڈ ہیڈ باس کو جی ٹاپ جن میں خاص طور پر نمایاں اس کو تباہ کیا گیا تو اسی طرح آدم پور یعنی ادھم پور علید ہے اور آدم پور علیحد ہے وہاں پر جو ایس فور ہنڈرڈ ان کا انٹی میزائل سسٹم اس کو تباہ کیا گیا اس طرح دہشتگردی کے ٹریننگ دینے والا مرکز راجواڑی اس کو بھی نشانہ بنایا گیا اور اس طرح بعض ان کے ملٹری انٹیلیجنس کے تربیشتی مراکز ہیں ان کو یعنی نشانہ بنایا گیا صورت گڑھ گڑھ ایئر فیلڈ ہے اس کو اور نگر وٹا ہے بٹھنڈا ایئر فیلڈ ہے مقبول کشمیر کا ایک علاقہ نشہر ہے وہاں پر انٹیلیجنس ملٹری انٹیلیجنس کا تربیشتی مرکز ہے اس کو تباہ کیا گیا تو بہرحال آ, ظاہر ہے پاکستان آ, کو یہ تو یقیناً آ, یعنی کریڈٹ جاتا ہے کہ اس نے کوئی اگریشن نہیں کیا بلکہ اگریشن کا جواب دیا ہے اور ایک ریسپانسیبل قیادت کا یہی پروسیجر ہونا چاہیے لیکن جب جواب دیا ہے تو بڑا دھوم دھام سے اور بڑھ چڑھ کے دیا ہے دنیا نے دیکھا ہے اور آ, یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ آ, ان کے جو سندھور اپریشن تھا اس کے اس میں ان کے آ, بڑا نقصان ہوا پانچ تیارے جو بڑے قیمتی تیارے ہیں یعنی تین رافیل ہیں ایک وہ ایس یو تھرٹی ایم ایک ٹوینٹی نائن ہے اس قسم کے تیاروں کو نشانہ بنائے گا سکسیسفولی اگرچہ پاکستان کی قیادت یہ بھی کہتی ہے کہ وہ مدید کو بھی نشانہ بنا سکتے تھے لیکن انہوں نے تحمل سے کام لیا تو بہرحال ہمارا نکتہ نظر یہی ہے کہ تحمل سے کام لینا نہیں چاہیے تھا لیکن ظاہر ہے وہ وہ کیا کہتے ہیں نا کہ یک بندہ ہے دریا مست ہے جی؟ وہ جو ایک بندہ دریا میں ہوتا ہے نا وہ صد بندے جو ساحل پر ہوتے ہیں ان سے بہتر ہوتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ جو اس کام کو جانتے ہیں وہ اور جو پاکستان کی کیا عادت ہے ظاہر ہے وہ بہتر جواب دے سکتے ہیں اور پلاننگ کر سکتے ہیں اور ٹارگیٹس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں اور کیسے جواب دینا ہے کب دینا ہے اور کہاں دینا ہے اس کو یہ ان کا پریروگیٹیو ہے یہ ان کی فیلڈ ہے یہ ان کا حق ہے تو بہرحال اس ساری صورتحال میں الحمدللہ پاکستان ایک سکسیسفل سٹیٹ کے طور پر ابھرا ہے اور جہریت کا منہ توڑ جواب دیا ہے اس سلسلے میں نہ صرف یہ کہ پاکستان کے عوام پاکستان کی قیادت اور مسلح افواج نے اپنا نام اور بلند کیا ہے ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں اور وہ عناصر جو کسی یعنی دو نمبر چیز کی محبت میں ہندوتوہ کا راگ لابتے ہیں یعنی ان کا بیانیاں یا ان کے محسوسات احساسات ہوئی ہیں جو ہندوتوہ والوں کے ہیں جو مودی یعنی یوتھیے سے اب مودیے بنے تو ان سے آپ باخبر رہیں وہ عموماً ایسی حرکتیں ایسے ریمارکس دیں گے کہ جس سے پاکستان کے عوام کا مرال جو ہے وہ ڈاؤن ہو اور پاکستان کی جو ہیروئک مسلح افواج ہیں ان کی کارکردگی جو ہے وہ جو کہ بلا شبہ ایکسیپشنل ہے اس پر حرف اٹھے تو یہ جناب صورتحال ہے اور لگتا ہے کہ یہ کچھ دن اور جاری رہے گی لیکن اب یہ بات بھی کم و بیش بیشیاں ہونے لگی ہے کہ دونوں طرف سے Uh, کیونکہ پاکستان کی تو مجبوری تھی اور انڈیا کا شوق تھا اب انڈیا کا شوق پورا ہوا جب اس کو موڑ توڑ جواب دیا گیا اور uh, اب پاکستان بھی کسی تھرڈ پارٹی اگر کوئی نگوشیٹ کرتا ہے انٹرسیڈ کرتا ہے تو ان کی بات سننے کے لیے تیار ہوگا اس لیے کہ uh, جواب دینا ضروری تھا اور جواب انہوں نے کما حق کا ہو, دے دیا تو اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ قائم و دائم اور محفوظ رکھے اور دشمنان پاکستان جو درون ملک ہوں یا بیرون ملک ہوں ان کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ وہ ایسے عناصر جو ہیں دشمنان پاکستان وہ رسوا ہوں ذلیل ہوں اس جہان میں بھی اگلے جہان میں بھی تو اجازت چاہتا ہوں جناب ہاں وہ اس کے بعد ایک اور نظم ہے تو تعدہ اسی سیاق و سباق میں وہ اب آپ کی خدمت میں پیش کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے پاکستان زندہ باد پاکستان افواج پاکستان زندہ باد اور پاکستان کے لوگ ہمیشہ خوش و خرم رہیں پائندہ باد رہیں خدا حافظ